آج آپ کی خدمت میں طب آل محمد سے ایک چھٹے امام کا کال پیش کرنا چاہوں گی۔ آج کل کووڈ بھی ہے اور پروردگار سب کو سلامت رکھے، سردی کی آمد ہی کہہ لیجیے، کیونکہ اب کچھ محسوس ہو رہا ہے کہ ونٹر آ گیا ہے۔ تو اپنا خیال رکھیں، اپنے بچوں کا فلو سے خیال رکھیں، نزلہ زکام کھانسی سب چلتا رہتا ہے اور گلے میں بھی اس کی وجہ سے کچھ درد محسوس ہوتا ہے۔ آج گلے کے درد کے لیے چھٹے امام جعفر صادق علیہ السلام اللہم صلی علی محمد وعلی محمد فرماتے ہیں کہ گلے کے درد کے لیے دودھ سے بہتر چیز نہیں ہے۔ اب اس میں مولا نے گرم یا سرد نہیں لکھا، جو جیسا قول تھا میں نے آپ کی خدمت میں پیش کر دیا۔ مولا فرماتے ہیں گلے کے درد کے لیے دودھ سے بہتر چیز نہیں ہے۔ یہ طب آل محمد سے چھٹے امام کا قول ٹپ آف دا ڈے میں آپ کے لیے پیش کیا۔ آزمائیے گا انشاءاللہ تو یقیناً اس میں آپ کے لیے شفا ہے، آپ کے لیے فائدہ ہے۔